الحمد لله الذي لا معنى لحكمه ولا ناقض لقضائه والصلاة والسلام على سيد أنبيائه وسند أوليائه وأحبابه المعارضين لأعدائه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی قبر میں لہرائیں گے تحشر چشمے نور کے لوگوں قبر میں لہرائیں گے تحشر چشمے نور کے جلوہ فرما طلعت رسول اللہ کی جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی لا ورب العرش جس کو سے کیا مطلب وہاں بھی
ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی بولیے جس جو بول سکتا ہے بول دے ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی بولو ہم رسول اللہ دین مکمل ہو چکا، نعمتیں تمام ہو چکی، کس پہ؟ امت مصطفیٰ پہ، اور جو رب کو دین پسند آیا اس کا نام دین اسلام ہے۔ تو لہذا میرے حضور کے غلاموں، غیور سنی مسلمانوں، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی تجھ سے یار جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو ہم رسول اللہ کے بول جنت بنانے والا خالق ہے پر نام مصطفیٰ کے علاوہ اب میرے حبیب جسے چاہے جو چاہے عطا کرتا جا ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، زبیر فی الجنہ، عبد الرحمن بن عوف فی الجنہ، سعید فی الجنہ، سعد فی الجنہ ہم رسول اللہ جنت ہم رسول اللہ ساتھ دیو نا سکھے کی منڈی دیو شیرو بولو ہم رسول اللہ جنت بولو ہم رسول اللہ یہاں بھی نعرہ یہ ہے ہم مصطفیٰ کے ہیں قبر میں بھی نعرہ یہی ہوگا ہم مصطفیٰ کے ہیں حشر میں بھی نعرہ یہی ہوگا ہم رسول اللہ جنت اے رضا خود سا ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے جنت حمد و صلات کے بعد سٹیج کی زینت معزز میرے مسلک کی پہچان علماء کرام بالخصوص قاری صاحب رحمت اللہ علیہ کے برادر مکرم صوفی باطفا عاشق رسول حس مولانا محمد حیات صاحب زیدہ شرف ہو برادر اکبر
شیر اہل سنت پروردائے غوش ولایت قائد اساتذہ حضرت صاحبزادہ پیر محمد ضیاء اللہ قادری صاحب مرکزی نائب صدر تحریک اہل سنت پاکستان، حس مولانا علامہ عابد چشتی صاحب، حس مولانا علامہ مبشر رضوی صاحب نے خوبصورت حاضری پیش کی، اور ہمارے نقیب محفل صاحب نے بھی، سید علی حسن شاہ صاحب جدہ شرفوہ نے بھی بہت احسن انداز سے اپنا معافی ضمیر آپ کے سامنے پیش کیا۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حاضر ہونا سننا سنانا اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے۔ معزز سامعین حضرات، قبلہ قاری صاحب رحمت اللہ علیہ عاشق رسول تھے، فنافی شیخ تھے، حافظ قرآن تھے، اور خود ہی نہیں بلکہ جتنے بھی یہ چمکتے روشن چہرے نظر آ رہے ہیں یہ انہی کا فیضان نظر آ رہا ہے۔ ان کے دوست بھی تشریف فرما ہیں، ان کے صاحبزادگان بھی تشریف فرما ہیں، ان کے متوسلین متعلقین بھی تشریف فرما ہیں، اور ان کا یہ باغ کھلا ہوا ہے۔ اللہ رب العزت آپ کے درجات کو مزید بلند فرمائے، اور ان کے مشن کو جاری و ساری رکھنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جس نے مجھے دیکھنا ہو وہ میری امت کے عالم دین کو دیکھ لیا کرے، جو ان کی مجلس میں بیٹھا وہ میری مجلس میں بیٹھا، جس نے کسی عالم ربانی کی زیارت کی اس نے میری زیارت کی۔ اور فرمایا، کن عالمان عالم بن، عالم نہیں بن سکتا، او متعلمان طالب علم بن جا، یہ بھی نہیں بن سکتا، او مستمعان سماعت کرنے والا بن جا، سننے والا بن جا، اگر یہ بھی نہیں بن سکتا، او محب، ان سے محبت کرنے والا بن جا، ولا تکن خامسا، پانچواں نہیں بننا، یہ میرے آقا کا فرمان ہے۔ اور دیکھیں، جب حافظ قرآن حفظ کی نیت سے گھر سے نکلتا ہے تو امام الانبیاء علیہ السلام فرماتے ہیں، فرشتے اس کے پر کے اس کے پاؤں کے نیچے پر بچھاتے ہیں، اور جب وہ حافظ قرآن بن جاتا ہے اور اس سٹیج پہ پہنچ جاتا ہے کہ مصلی پہ کھڑا ہو کے رب کا پورا قرآن سنا دیتا ہے، تو پھر اس کا مقام کیا ہوگا؟ معزز سامعین حضرات، لوگ بڑے بڑے سٹیج سجاتے ہیں، کروڑوں اربوں روپیہ کا خرچہ کرتے ہیں، پھر ایک ٹیچو سامنے بٹھا کے کہتے ہیں کہ یہ بڑی عزت والا ہے، یہ بڑے شرف والا ہے، اس کا بڑا نام ہے پوری دنیا میں، میں نام نہیں لینا چاہتا تاکہ آپ کے لیے کوئی بعد میں پریشانی نہ بنے، مگر جن کا ہم تذکرہ کرنے آئے ہیں ان کے بارے میں میرے حبیب نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، بہترین وہ شخص ہے جو قرآن پڑھتا ہے اور رب کا قرآن پڑھاتا ہے۔ جس کو حضور بہترین کہیں اس سے بہترین کو ہو ہی نہیں سکتا۔ قبلہ قاری صاحب رحمت اللہ علیہ سادی طبیعت کے مالک تھے، اور زندگی بھر انہوں نے رب العالمین اور سرکار دو عالم علیہ السلام کے فرمانین پہ عمل کرتے رہے۔ اللہ رب العزت ان کے مزار پہ کروڑ ہاں رحمتوں کا نزول فرمائے۔ بہت زبردست، اور یہ گواہیاں بہت اچھی ہوتی ہیں، یہ گواہی جو ہوتی ہے نا مومنین کی۔ جنازہ جا رہا تھا تو لوگوں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت اچھا بندہ تھا، فرمایا واجب بات،
پھر کوئی جنازہ گیا تو صحابہ عرض کرنے یا رسول اللہ یہ ہم اس سے بڑے تنگ تھے، یہ بہت برا بندہ تھا۔ فرمایا واجبات۔ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کے لیے واجبات؟ فرمایا جس کے لیے تمہاری گواہی اچھی ہے اس پہ جنت واجب ہو گئی، جن کے لیے تمہاری گواہی اچھی نہیں اس پہ دوزخ واجب ہو گئی۔ اور یہ مجمع سارا کہہ رہا ہے کہ وہ عاشق رسول تھے۔ معزز سامعین حضرات، کافی وقت بیت چکا ہے، 11:30 کا ٹائم ہو چکا ہے، اور میرا یہ ایک مشورہ ہے، میں نعت خوانوں کو بھی اور نقیبوں کو بھی، اپنے خطباء علماء کو بھی میں مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ ایک ایسی پلاننگ ہو اور ایسی سوچ اور فکر ہو اور ایسے پروگرام طے پائے جائیں کہ وہ جلدی جلدی ختم ہو جایا کریں، تاکہ لوگ صبح اٹھ کے نماز فجر کی ادائیگی کے لیے اسی طرح مسجدوں میں ہجوم ہوا کریں۔ اور یہ کچھ ضروری نہیں کہ آپ ایک مرتبہ آئے ہیں تو صبح آپ نے نہیں پڑھنی یا پڑھنی ہے، وہ اللہ رسول بہتر جانتا ہے کون نمازی ہے کون نہیں نمازی، اللہ توفیق رفیق عطا فرمائے۔ اور یہ بھی نہیں کہنا چاہیے جو مسجدوں میں جاتے ہیں جلسوں کے لیے وہ بے نمازی ہوتے ہیں، یہ بھی نہیں کہنا چاہیے کہ وہ نماز تو پڑھتے نہیں، اللہ نماز کی بھی توفیق اسی طرح دیتا ہے، کسی نیک کی مجلس میں بیٹھ جائے بندہ، کسی نیک کی مائیت سنگت اختیار کر لے تو وہ سنت رسول بھی سجا لیتا ہے اور پانچ وقت کا نماز بھی بن جاتا ہے۔ یہ اٹیک نہیں کرنا چاہیے لوگوں کو۔ بہرحال رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اتقوا اللہ سے ڈرو، وکونوا مع الصادقین اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ پھر میرے رب نے فرمایا اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، اور اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اس کی بارگاہ میں وسیلہ تلاش کرو۔ پہلا ہے ایمان والے۔ یا اللہ پرفتن دور ہے، ہر مولوی چار اینٹ کی مسجد بنا کے دو چار کتابیں پڑھ کے کہتا ہے میں ایمان کا ٹھیکیدار ہوں۔ خالق کائنات تو بتا ایمان کس چیز کا نام ہے؟ فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، حبیب مجھے قسم ہے تیرے رب کی اس وقت تک کوئی مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک آپس کے معاملوں میں تیرا فیصلہ تسلیم نہ۔ قرآن پیش کر رہا ہوں بھائی، قرآن، یہ قرآن پڑھ رہا ہوں، کوئی اپنا فلسفہ نہیں ٹھونس رہا کہ میں یہ کہتا ہوں۔ رب کا قرآن اعلان کرتا ہے مومن وہ ہے جو مصطفیٰ کو مختار کل مانے۔ حضور کے اختیارات کو ماننے والا بندہ کون ہے؟ مومن، مختار کل مانے۔ یہ قرآن کا اعلان ہے۔ اور اس پرفتن دور میں ملا کیا کہتا ہے؟ اور ہماری بھی کوئی میٹھی گولیاں ایسی ہیں، ہم میں بھی وہ کہتے ہیں کسی کو کچھ نہیں کہنا چاہیے، تو میں نے کہا میں کبھی نہ کہتا اگر میرے امام محمد رضا نہ کہتے، مہر علی شاہ نہ کہتے، محدث اعظم پاکستان نہ کہتے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ یہودیوں کے مجمع میں جا کے اس کو تھپڑ نہ مارتے تو اس قابل عرض بھی کچھ نہ کہتے، ہم بھی کچھ نہ کہتے، اللہ کی قسم کچھ نہ کہتے۔ ہم کچھ نہ کہتے، اگر ہمارے بڑوں نے کچھ نہ کہا ہوتا ان کی زندگیاں بسر ہو گئیں۔ یہ حق ہے اور یہ باطل ہے، یہ سچ کا ساتھ دینا ہے تم نے۔ اور آئے لوگ کہتے ہیں نہیں سارے ٹھیک ہیں، میں نے کہا سارے ٹھیک نہیں ہیں، سارے ٹھیک نہیں ہیں، ایک ہی ٹھیک ہے جن کا نام اہل سنت والجماعت ہے۔ آپ اگر اتفاق کریں گے تو کچھ ماشاء اللہ سبحان اللہ کچھ جزاک اللہ کو ہاتھ اٹھا دیں گے، ورنہ کچھ نہ کچھ تو پڑھنے۔ ایمان والا وہ ہے جو حضور کو بات میں آپ کو یاد کرانی ہے، ایمان والا وہ ہے جو حضور کو
اور اس بات کا اعلان قرآن نے کیا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. اور ملا کیا کہتا ہے محمد اور علی کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا, محمد اور علی کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا. آدمی نمبروں پہ کہتا ہے, سوشل میڈیا کے لیے کہتا ہے, اپنے بڑے وہ جو ان کے گرو گنڈال تھے ان کی باتوں کو آج بھی پیش کیا جاتا ہے کہ محمد اور علی کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا. میں نے کہا ملا یہ تیرا فلسفہ رسول ہے, محمد کے چاہنے سے جو قبلے بھی تبدیل ہو جاتے. علامہ عابد کا, مبشر صاحب کا, شاہ جی کا یہ قول نہیں ہے, یا مجمع میں جو پیارے بیٹھے ان کا قول نہیں. رب کا فرمان ہے قد نرا تقلب وجهك في السماء فلن الجنت قبلة ترجاها. حبیب میں نے تیرا چہرہ آسمانوں کی طرف جو اٹھا رہا ہے میں دیکھ رہا ہوں, چہرہ بتوہا بتاؤ. میں اس ملا کی مانو جو یہ کہتا ہے کہ محمد کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا. میں نے کہا ملا محمد کے چاہنے سے تو قبلے بھی تبدیل ہوتے ہیں. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہ اکبر. ایسے ہونا چاہیے نا, سجدے والی جگہ پہ. میں کہ مولوی تو کر کے دس ہے سنا پیچھو تیری گیچی نہ پھڑی مکٹ دیا نے پھر سارے نہ گل کر. یہ کیا کر رہا ہے؟ مگر مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے اپنا چہرہ آسمانوں کی طرف کیا, رب نے فرمایا محبوب جان گیا تیرا چہرہ اٹھانا میں دیکھ رہا ہوں, چہرہ پھیر پھر چہرہ, میں قبلہ پھیر دیتا ہوں. سارے نبیوں کا قبلہ بیت المقدس, خود امام الانبیاء علیہ السلام کا قبلہ بھی بیت المقدس. پہلے بیت المقدس ہی تھا پر محبوب کے چاہنے سے قبلے تبدیل ہوا کرتے ہیں. اور تو کہتا ہے مولا علی کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا, محمد اور علی کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا. میں نے کہا محمد عربی علیہ الصلوۃ والسلام کے چاہنے سے جنت ملتی ہے, قبلے تبدیل ہوتے ہیں, لوگ کلمے پڑھتے ہیں, حضور کے چاہنے سے ساری کائنات کا نظام چلتا ہے. حضور کی چاہت سے ہی ساری کائنات عرش و سماوات کا نظام چل رہا ہے. اور علی کے چاہنے سے لوگ جنت میں جائیں گے. علی ٹکٹ دیں گے ہی تو ملا جنت جائے گا, ٹکٹ نہ ملی تو جنت کوئی نہیں جانا. محمد اور علی کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا. ایمان اس چیز کا نام ہے کہ حضور کو مختار کل مانا جائے, حضور کو مختار. بولو پیارے او سونے او سجنوں, رضا سادم صاحب گزرانے ہوں گے تو بالکل نہ بولے آجے, ساڈا اپنا مزاج ہی, انہوں نے اپنا مزاج ہی, انہیں چپ کر کے سنو سیانے ذرا بولو تھوڑا ہی. سٹائل اپنا اپنا ہے, مزاج اپنا اپنا ہے, اور دونوں طریقے ٹھیک ہیں. بولو دونوں طریقے غلط ہو بھی نہیں غلط اسی بھی نہیں. سرکار تشریف لے جا رہے ہیں, صدیق کے اکبر دا مکان آیا, آہستہ آواز نہ قرآن پہ پڑھ دینے. اگے گیا فاروق کیا ہوں دا مکان, بلند آواز نہ قرآن پہ پڑھ دینے. فرمایا تو ابو غلامہ نو بلایا, فرمایا ابو بکر آہستہ آواز نہ کیوں پہ پڑھنے قرآن؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی دے کے میں مناجات کر رہا ہوں سن رہے ہیں. فاروق اعظم نے بلایا, فرمایا تو اونچی آواز نہ کیوں قرآن پہ پڑھنا؟ یا رسول اللہ میں سوتیاں نو جگا رہا ہوں تے شیطاناں نو سا رہا ہوں. تھلے جا پیندے نے کہ حضور دے غلام کل بھی زندہ سن. Bye.
لبیک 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 یا رسول اللہ پتا ہے جنہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھے ہیں لبائی یا رسول اللہ پتا ہے نظریہ کی ہوندہ ہے سونیا سانو توڑے دیدار دا اشتیاق ہے اسی توڑا دیدار چاہنے ہیں اس واسے ہیں لبائی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور امام غزالی فرما دنے جس لئے تشہد بیٹھے ہیں سرکار دوارم علیہ السلام نے پہلوں دیل اندر حاضر جانے اگر آئی دے ملنہ دی گال نہیں کردا امام غزالی کو کوٹ کر رہا ہوں فرمایا پہلے مصطفیٰ کو دل میں حاضر جان پھر پڑھ السلام علیکا ایوہ النبی یا ایوہ الذین آمنوا کی ڈیفینیشن کر رہا ہوں تعریف کر رہا ہوں ایمان والے کون ہیں جو حضور کو جو حضور کو مختار کل جانے میرے رب کا آرڈر ہے فلا ربک لا یؤمنون حتی یحکموا فیما شجر بینہم تینوں سونیا فیصلہ تیرا مننے تے پھر مومن ہے ورنہ مومن ہی نہیں جڈی مرضی لمبی داڑھی رکھ لوے لتر جڈا مرار پا لوے صدقہ خیرات سارا کھا کے ڈیزل سارا کٹا کر لوے مومن نہیں ہو سکدا مومن وہی ہوے گا جڑا آکھے گا کتھے میرے علی فلا وربک یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو ایک اور اینگل سے اس کو سمجھ لو قرآن مقدس سے آپ کو بات سمجھا رہا ہوں فرمایا انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا لتؤمنوا باللہ و رسولہ و تعزروہ و توقروہ و تسبحوہ بکرۃ و اصیلا فرمایا حبیب شاہد بن کے آئے مبشر بن کے آئے نذیر بن کے آئے محبوب مبشر نذیر بشارت دینے والے ڈر سنانے والے بن کے تشریف لائے آگے کیا فرمایا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ ایمان لاؤ اللہ پر اور اللہ کے رسول پر آج سعودی عرب سے کیا فتویٰ آیا اس ایمن کا اور اس کے ماننے والوں کا کیا فتویٰ ہے فتویٰ یہ ہے کہ یہ لکھا ہوتا نا یا اللہ جل جلالہ کا اور اینڈ پہ ہم لکھتے ہیں یا رحمت للعالمین آپ نے لکھ رکھا ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فتویٰ یہ آیا ہے اللہ کے سامنے رسول کا نام نہیں ہونا چاہیے یہ شرک ہو جاتا ہے اللہ کے سامنے نہیں ہونا چاہیے تو میں نے کہا کہاں ہو لا الہ الا اللہ کی آگئی ہے بولو سنیوں بولنے کی ضرورت ہے آپ کی اللہ کے سامنے محمد کا نام نہیں ہونا چاہیے تو میں نے کہا ملا بنتا تو یہی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وجہ پہلی کے کائنات تو مصطفیٰ ہے اللہ کے سامنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہیں ہونا چاہیے تجھے پتہ ہی نہیں عظمت کیا ہے سارے نبی شان والے ہیں سارے نبی مقام والے ہیں مگر محمد بولو صلی اللہ علیہ وسلم میم ہٹا دو کیا معنی ہے مجسمہ تعریف کیا معنی ہے حمد کا معنی کیا ہے مجسمہ تعریف حمد سے ہا ہٹا دو آدم سے الف ہٹا دو تو دم کا کوئی معنی نہیں بنتا نون سے نون ہٹاؤ کوئی باقی معنی نہیں بنتا محمد سے میم ہٹاؤ حمد کا معنی ہے مجسمہ تعریف اور حمد سے ہا ہٹا دو رہ جاتا ہے مد میم ہا ہٹا دی میم دال باقی رہ گئی مد کیا معنی ہے نیکی کی طرف کھینچنے والا جڑا سبحان اللہ نہ کہ وڈا بابی ہوئے اور وابی اتھے آ نہیں سکتا مد نیکی کی طرف کھینچنے والا اور مد سے میم ہٹا دو باقی آخری رہ جاتا ہے دال دال کا معنی ہے الدال والخی بلائی کی طرف بلانے والا محمد تو ابو سے آخری سامنے نہ رکھیے تو میں کیا اور کتے رکھیے
دس نام بھی کتنے رکھیے دس نام مولوی رکھیے کتنے سامنے ہو تے تھلے ہو تے کفر تھلے تو ہو ہی نہیں سکتا نیچے تو ہو ہی نہیں سکتا لا الہ الا اللہ آگے کیا ہے ساڈا تے دیلا دے ایمان گنبد توہا چہرہ بل لیل زلف مازاگ کا کجنا پایا ہے مازاگ کا کجنا پایا ہے مازاگ کا کجنا تعریف کر دے اندروں ٹھیک ہوتا ہے ایسا نہ تر جمیلا صحیح چکو سکھے کی منڈی آ
جالڑیاں فلا وربک لا یؤمنون حتا یحکمو کا فیما شجر بینہم فرمایا مومن ہوے جڑا اے آکھے سونے تیرا سانی کائنات اندر کمال کر چھڑیے یا ایھا الذین آمنوا لتؤمنوا باللہ ورسولہ ایمان لے اللہ تے اللہ دے رسول تے وتوذروہ وتوکرو تعظیم کرو حبیب دی تو توقیر کرو حبیب دی تعظیم و توقیر بجا لاؤ و تو سب بھی ہو ہو بکراتم واسیل آتے صبح و شام میری پاکی بول دے رہو میری تسبیحاں بول دے رہو میری حمداں بول دے رہو سکھے کی منڈی دیو شیرو ذرا دھیان نال سنیا جے گل پہلے فرمایا لتؤمنوا باللہ و رسولہ اینڈ تے فرمایا و تو سب بھی ہو ہو بکراتم واسیل پہلو ایمان تے اینڈ تے عمل وچ لتؤمنوا بھی والا تن سرنا ویچ کی ہے فرمایا لتؤمنوا باللہ ورسولہ وتوکلوا پہلے ایمان اینڈ تے عمل درمیان دے اندر وتوکلوا وتوکلوا ہن بابے بوٹے نو پڑھا دے سبحان اللہ ہو گئے میں تے رب دا کلام پہ پڑھنا بابے بوٹے نو پڑھا دے پھر ہی سبحان اللہ ہو گئے محمد بوٹے جگ دا پیار جھوٹا کملی والے دی سدیاں میں بابے بوٹے دے خدا دا کلام پہ پڑھنا لتؤمنوا باللہ ورسولہ ایتھے بھی ورسولہ پہلو رب دا نام تے پھر یاد دا نام فرمایا وتوکلوا وتوکلوا حبیب عظیم حبیب کی توحید بجا لاؤ وتسبحوا بکرۃ واصیلا پہلے ایمان اینڈ تے عمل درمیان دے اندر تعظیم رسالت فرمایا لوگو ایمان کے عمل بہت قبول کران ہر جن سینے اندر یار اتھے میرے آقا دے سلطان بولے چنگ دے سلطان فخر دے سلطان بولے آ فرما دے نے بسم اللہ I'm not the only one.
تو یاد کر میں تیرے چرچے کراں گا اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو ایمان نام حضور نو منن دا لا الہ الا اللہ کروڑاں سال مولوی پڑھ لوے اور بیبی پڑھ لوے اور یا پہنا پڑھ لے اور خاندان پڑھ لوے مومن نہیں اللہ دی قسم مومن نہیں اللہ دی قسم مومن نہیں ایک بار یا کہنا محمد الرسول اللہ تیرا پورے ایمان نو قبول فرما لیں دا یا اللہ من گیا تینوں تے تیرے یار نو جویں توں آکھیا نا یار نو مانو ساڈے بابیاں سانوں سمجھائی تا سی اوویں مان لیا ساڈے بابے سمجھا گئے تیرے یار نو اوویں منیا جویں توں آنا اے مولوی ہار نہیں ادھا منو تے ادھا نہ منو یا اللہ پورا منیا ساڈے بابیاں دسیا با خدا خدا کا یہی ہے در نہیں اور کوئی مفر مکر جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں ساڈے بابے دس کے گئے نے سرور کہوں کہ مالک ہو مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے آخر رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا مولا کہوں تجھے ساڈے باپ بابے سمجھا کے گئے نے بعد خدا بزرگ ہوئی کس سے مختصر ساڈے بابے سمجھا کے گئے نے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کہ جہاں چیز ہے کیا لوہ قلم تیرے ہیں ساڈے بابے کل سمجھا کے گئے نے ابل ہم سنا الہی جو مالک ہر ہر کا اس کا نام چتارن والا کسے میدان نہیں ہرتا ساڈے بابے سمجھا کے گئے نے مجھے کیا خبر تھی رکوع کی مجھے ہوش کب تھی سجود کی تیرے نقش پا کی تلاش تھی جو جھکا رہا میں نماز میں میری زندگی بھی عجیب ہے میری بندگی بھی عجیب ہے جہاں مل گیا تیرا نقش پا کوئی پورا منیا تینوں تیرے یار نو پورا منیا حق تے نہیں ادا کر سکتے پر پورا منیا من گئے تیری تے تیرے یار دی عظمت منی بیٹھے ہو بولو سی او سونے ہو بول دے کیوں تیرے تے تیری اور تیرے یار دی عظمت منی بیٹھے ہیں ان کی آڈر ہے فرمائی مان لے اندے یا اللہ لے اندے اتق اللہ ڈر میرے تو ڈر جڑا ڈر دے گا دو جنتا نکام رب جنت دو جنتا سیدنا فاروق کیا قبر تو گزر دے نے بندہ ڈر والا پوچھیا اتنے کھلو کے قبر والے اور تو بڑا ڈرنا سا رب تو دو جنتا مل گئی نہیں مراد رسول دی پہ گل کرنا بولو سبحان اللہ مل گئی نہیں قبر چوں آواز آئی فاروق اعظم اللہ دی قسم دوویں مل گئی مولوی احمد علی شیراں والے گیٹ والا دیوبند مکبے فکر دا بہت بڑا مولوی کہن لگا داتا صاحب دا تے قبر ہی ایتھے نہیں مزار ہی ایتھے نہیں تو راوی دے کنڈے دے دفن نے تسی ایتھے دعاواں پہ منگدے ہو ایتھے منگدے ہو تے جا کے راوی دے کنڈے جاؤ حضور سید محدث اعظم پاکستان رحمت اللہ علیہ نے داتا صاحب دی مسجد دا سپیکر کھول کے فرمایا او احمد علی آ داتا صاحب نال لینے آ سلام کسے کسے جنے دا کام ہے تہاڈا تے کام صرف سبحان اللہ نال ہی ہے باقی تساں دے اگلا معاملہ ساڈا تہاڈا کو نہیں ہے اسی صرف سبحان اللہ تک ہی ہاں او احمد علی آ داتا صاحب نال لینے آ سلام کنیاں صدیاں بعد نو صدیاں بعد مزارے پر انوار تے کھڑے ہو کے داتا صاحب دی مسجد دا سپیکر کھول کے مولوی سردار احمد حضور سیدی محدث اعظم پاکستان رحمت اللہ علیہ فرمان لگے اے احمد علی آ داتا صاحب نہ لینے ہیں سلام جے قبر چوں جواب نہ آیا تے تو سچا جے جواب آ گیا داتا صاحب دی
میرے سلام دا داتا صاحب نے جواب دے چھڑیا پھر احمد رضا دا غلام سید ابو البرکات شاہ صاحب حزب الناب تو تشریف لے آئے فرمان لگے ہو سردار احمد ایڈا وڈا دعوی کیتا ہی عرض کیتی شاہ جی میں کولوں تھوڑا ہی پیا کرنا میں داتا صاحب نو پوچھ کے پیا ڈرو اللہ تو جڑا ڈر جاندا پھر ملدا کی ہے رابعہ بصری قبر اندر مر ربو کا رب کون نہیں فرشتے ہو تسی کتھوں آئے ہو اسی مائی آسمانا تو آئے ہاں تانوں بھول گیا آخیا نہیں تسی آسمانا تو آئے ہو تو نہیں بھولیا میں تے نال دی گلی چوئی ہے منو کیویں بھول سکدا ہے باجری بستامی قبر اندر مر ربو کا رب کون نہیں پر میں انہوں پوچھو باج تیرا بندہ ہے کہ نہیں آئے ہائے اے جے ڈر والے اتک اللہ اللہ تو ڈرو ہے بلو بندے ہو جڑا ڈر جاندا ہے رب کم کرم فرما دیندا ہے جنا ادھر تو ڈر جاندا ہے رب اورے تے ایک مولوی صاحب خطاب کر رہے نے بڑے نیک آدمی شوانہ نامی ایک عورت ہے بہت بدکارا انہیں آن کے دور کھڑی ہو کے خطاب سن رہی ہے حضرت ایک کول آئی کہنے لگی حضرت سب دی توبہ قبول ہو جائے گی جے کو توبہ کرے ڈر جاوے عورتوں وہ حضرت فرمان لگے وہ شوانہ بھی توبہ کرے تو رب وہ بھی قبول کر لے گا وہ بھی ڈر جائے تو رب عورت بھی کرم فرما دے گا رون لگ پی یا آنسو باندھیے ایڈی بری ہے شوانہ اپنے آپ نو کچھ آن دیئے پئی کہ تو ایڈی بری ہے اینا دی زبان تے بھی تیرا نا ہے کہ شوانہ بھی توبہ کرے تے قبول ہو جائے گی ڈر جوے تھے نگاہ ولی اٹھ گئی تے شوانہ نے پکی توبہ کی تھی تے رب کو ڈر گئی جس لئے قریب آئیے تے زمانے دی بدکار عورت ہے جس لئے واپس جا رہی ہے رب نے اپنے ولیاں دے اندر شمار کر بھائی بستامی باہر بیٹھے نے طوائفہ عورت بدکار کوئی نہیں آیا اپنے بندے نو جڑا نوکر چاکر سی انہوں پوچھ دیا اج کوئی بھی نہیں آیا کہن لگا اج کسے نہیں ہونا تیرے گھر دے دروازے اگے اللہ دا ولی بیٹھا ہویا ہے با یزید بستامی بیٹھے ہوئے نے آج نہیں کسی ہونا اے جاؤ بابے نو اپنا کام کر مینو اپنا کام کرن دے ہوندے نا اس طرح دے نوکر آیا بھائی بستامی نو بابا جی اپنا کام کرو فرمایا ہی کام میں اج یہی کام کرن میں آیا یہی کام کرن آیا وہ جا کے اتنے کہنا وہ اندر ایسا نہیں جانا انہوں نے آخیا بلا کے لیا بابا جی آئے بابا جی فرمان لگے نہیں رات کا کی لینی ہے آندھی 200 درہم یہ تین میں دے دیاں گا تے تو میری انہیں آخیا بالکل میں تہاڈی جو تسی آکھو کہ میں کراں گی آپ نے 200 درہم پھڑایا فرمایا پہلی گل فرمائی فرمایا اے فحاشانہ لباس اتار تے سیدہ تو نساء العالمین والا لباس پا کے آ لباس پا کے آئی فرمایا وضو کر وضو کیتا غسل کیتا وضو کیتا قبلے منہ کرایا مصلے دے کھلار کے بابیاں دا کام ہی یہ ہوندا ہے قبلے منہ کر کرایا تے جس لے گئی نا سجدے دے اندر تے سیدنا بھائی بستامی بھی سجدے اندر ٹر گئے یا اللہ اے ظاہر میں پاک کر چھڑیا ہے اے دا اندر باطن تو پاک کر دے جس نے مسلے دے کھلوتی تے دنیا دی طائفہ اور پتکار عورتیں سلام پھیریا تے اللہ دی ولیہ بنی ہوئی ہے لوگ آندے نے کی لین جان دے ہو اتق اللہ اللہ تو ڈرو ایمان والے اللہ تو ڈرو وابتغوا الیہ الوسیلہ اور وسیلہ تلاش کرو لین کی جان دے ہو نا تو ایتھے کھلو کے دعا منگو رب نہیں سندا میں سندا ہے اے دربار تے کی لین جاندے ہو میں کہ قران نے آکھیا ہے سبحان اللہ ہائے میں کینو سناواں گا انہی گل سبحان اللہ جناب مریم سلام اللہ علیہا
بے موسم پھل آتے ہیں، حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے آتے ہیں ویندے نے، اے بے موسم پھل پے نے نی، مریم کتھوں لے آنی؟ فرمایا اللہ دیتے نے. کنے دیتے نے؟ اللہ دیندا ہے. جتھے سیدنا مریم سلام اللہ علیہا کھلو کے دعا کر دیا نے نا، قرآن نے آکھے، حدیث نہیں کہ بلنا کہے ضعیف ہے، قرآن نے آکھے پیارے زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام اس جگہ تے کھڑے ہوئے، ہنالک دعا زکریہ ربہ، سامنے آئے نا صرف اینا کہہ دیو ہنالک، پوری دنیا میرا چیلنج دعا دے جس طرح بھی نبی کرتے قبول ہو سکتی سی، پر نسبتی ہے قرآن دی، فرمایا ہنالک کتھے کھڑے ہوئے جتھے مریم، تیرا مرشد بابا قید اعظم ہے، ساڈا تے سیاہ شریف والے نے، ساڈے تے علی پور شریف والے نے، ساڈے تے محتا سیاہ اعظم پاکستان نے، تیرا مرشد ہر وقت تیری جیب وچ ہوندا ہے، تے ساڈے مرشد او نے جنہاں دیاں نظراں ساڈے تے کرم کردیاں نے، تے بیڑا پار ہو جاوے ہن آ لگا سکھے کی آ لیو ہن آ لگا، ہائے ہائے کی لفظ ہے، ہاں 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 قاری صاحب ساری زندگی یہی ہوئے ہی طرح دیندے نال ہن آ لگا دعا اس جگہ تے کھڑے ہوئے جس جگہ تے سیدنا مریم سلام اللہ علیہا نو بے موسم پھل ملدے نے، تے میں کہ رب سونیا ہنالک فرمائے، فرمایا مولوی آ ہو ہنالک ہے قرآن دے اندر، فرمایا ہنالک ہے، یا اللہ کیوں ہے؟ فرمایا نا مولویوں دسنا ہے کہ جڑے آندے نے انہاں دے آستانے تو کیوں جا کے منگ دیو دعا، کیوں کر دیو آستانے تے کھلو کے، ہنالک میں سوا سے پیانا تاکہ عقل دیا انیا نو پتا لگے اس ہنالک نے مسئلے حل کر چھڑے، جتھے پاک نبی تے ولی ہون اس جگہ تے کھڑا ہو کے دعا کرنا تے نبیاں دی سن، حبلی من لدنتا ذریتا طیبتا انکا سمیع الدعا، اے قرآن تے سبحان اللہ پہن دیو، پتر منگے ہے پیارے زکریہ علیہ السلام نے کتھے کھلو کے، حضرت مریم جتھے کھلو کے بے موسم پھل منگ دیا، نبیاں تے ولیاں تے در تے مقبول دعاواں ہوندیاں نے، نبیاں تے ولیاں تے در تے مقبول دعاواں ہوندیاں نے، آڑ وگ دے جدوں خواجہ معین الدین چشتی اجمیری نے دعا کر دے جل
حملے کرتے ہیں تے فرماندے ہیں کنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا نہ کی سارا پیر کامل کامل رہنما کسے نیک بنیا کول دعا قرآن تے میرے آقا دا حکم ہے فرمایا اویس کول میرا چپا اویس کول میرا چپا رہ جایا جے اے میرے علی میری عمر میرا چپا لے کے وسیلہ تلاش کرو اسی اس واسطے نبیاں دے بلیاں دے دروازیاں تے جا کے رب کول شکریہ علیہ السلام دعا کرتے نے کھڑا ہو کے دعا کرنے والے میرے پیارے نبی زکریہ جا میں تینوں یحییٰ علیہ السلام دی بشارت قرآن ہے او مولوی اے قرآن ہے تیوں جاندے ہو میں کہ نبی گیا نے تیوں دا پتر تیوں جاندے ہو اے داتا صاحب تیوں جاندے ہو پڑھنا یاد رکھنا شاباش سکھے گی منڈی والے اوپر پاس ہو گیا او کیوں جانے ہو ہونا علی دا دعا زکریا ربہو دعا رب کول کیتی ہے پر اوتھے کھلو کے کیتی ہے جتھے مریم داتا صاحب جانے ہیں دعا رب کول ہی تیرے یار نے مینوں جو کام پیا جائے گجراں دے ڈی سی او نال تے میں تے چیئرمین صاحب نوں حضرت صاحب نوں آکھنا کہ تسی امن کمیٹی دے ممبر ہو تے تسی ذرا میری گل کرا رہے ہو تہاڈی مہربانی اس طرح ہوندا ہے نا تہانوں کو کام پوے تے اسی چوہدری صاحب نوں آندے ہو حاجی صاحب نوں آندے ہو اس طرح ہی ہے نا کہ جناب آ کو مہربانی کرو ساڈا کو کام کروا دیو اسی داتا صاحب جا کے آنے تسی او دے محبوب ہو کام کرا دیو مہربانی ایڑے کروا دیو وما یزال عبدی یتقرب الیہ بالنوافل نفل پڑھ پڑھ کے بندہ جدوں میرا قرب اختیار کرتا ہے حتی احببتہ میں نو اپنا محبوب بنا لینا فاذا احببتہ جدوں میں محبوب بنانا فکنت سمعہ الذی یسمع بہ میں اور کان بنجن دے نال سندا ہے و بصرہ الذی یبصر بہ اکھاں بنجن دے نال ویندا ہے و یدہ الذی یبطش بہا ہاتھ بنجن دے نال پکڑدا ہے و رجلہ الذی یمشی بہا میں اور قدم بنجن دے نال چلدا ہے جدوں اے ساریاں عظمتاں میں دے قربان جاوا سرکار دو عالم علیہ السلام دے غلام بیٹھے حضور نو منن والے بیٹھے ولیاں دے منن والے بیٹھے استاد علماء دے منن والے بیٹھے میرے آقا دے غلام بیٹھے فرمایا بکونو ما صادقی فرمایا انہاں نیک بندیاں دے نال ہو جاؤ رب العالمین سانو دے نیکا وال پیا ٹورنا ہے آپ کنہاں دے نال ہیں فرمایا وعلمو ان اللہ مع المتقین رب دا قرآن سن کے سننے اٹھیاں دا سبحان اللہ میرے رب دا فرمان رحمت اللہ قریب من المحسنین میرے
رحمت نے میں احسان کرنے والے دے قریب میرے رب نے فرمایا میں بھی انہاں متقین دے نال ہاں میں بھی پرہیزگاراں دے نال ہاں میں بھی ہاں اپنے نیک بندیاں دے نال ہاں تے جنہاں دے نال اللہ ہوے پھر آپ اعلان کردا لوگو من آد علی ولی فقط اذنہ بالحرب فرمایا جڑا میرے ولیاں دا دشمن ہوے او دے نال میرا اعلان جنگ تے یا اللہ جڑا دشمن ہے او دے نال تے تیرا اعلان جنگ کہ جڑے نام لیوا نے فرمایا جی دے نال ہون گے او دے نال ہی چلی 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 گیت گاندے ہون گے گیت گاندا گا اپنے اپنے اماماں دے پیچھے ہو جاؤ اپنے اپنے پیراں دے پیچھے ہو جاؤ اپنے اپنے مرشد دے پیچھے ہو جاؤ اسی تے مرشد اسی تے پیر امیر ملت دے غلام حضور شہنشاہ نسانی دے غلام کوئی محدث اعظم دا غلام اسی تے اپنے اپنے پیراں دے پیچھے ہو جاؤں گے تے جنہ دا کوئی نہ ہوے گا عثمان غنی پھر مولا علی پھر غوث جلی پھر داتا علی حجویری پھر میں قربان جاواں پیچھے پیچھے اسی وی نال ہی آواں گے فرمایا جنہ جنہ دے نال پیار کردے ہوئے گے تہاڈا حشر وی انہاں دے نال ہی جنا پیار کیتے ہی نہ ہوئے گا انہاں دا کی بنے گا انہاں نو سوچنا چاہیے گا ہے مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ ایک مجوسی مناظرہ ہو گیا انہوں کہنے لگے خدا ہے کہ وہ کہنے لگا نہیں اب میرا خدا ہے اے میرا میری میرا الہ ہے کو مالک بن دینار رحمت اللہ نے فرما لگے اوے اب خدا نہیں ستارے خدا نہیں سورج خدا نہیں رب دی مخلوقات وچوں نے رب نے پیدا کیتیاں نے میرا رب او وے جڑا مینوں پیدا کرن والا تینوں پیدا کرن والا نبی پیدا فرمان والا قران بھیجن والا میرا خدا ہے آسمان و زمین دا مالک میرا خدا ہے اللہم مالک الملک ساری کائنات دا مالک میرا رب العالمین آخر مناظرہ اس نتیجے تے پہنچیا تسی آندے ہو میرا خالق رب میں نہ میرا رب ایک حق آؤ اس حق دے اندر ہاتھ میں بھیجنے ہیں جدا ہاتھ چل گیا او جھوٹا تے جدا بچ گیا او سچا اس مجوسی نے حضرت مالک بن دینار دے ہاتھ وچ ہاتھ کیتا ہے اگ دے اندر ہاتھ گیا نہ مالک بن دینار دا ہاتھ جلیا ہے نہ اس مجوسی دا ہاتھ جلیا ہے حضرت مالک بن دینار دیاں چیخاں نکل گئیاں اے رب العالمین تینو خالق منن والا میں تینو مالک منن والا اے اگ دی پوجا کرن والا اے میں تینو اپنا خالق تسلیم کرنا وا میں تیری عبادت کرنا وا اے اگ دی عبادت کردا اے یا اللہ میرا ہاتھ جلیا اے میں اس بے ایمان دا ہاتھ جلیا اے زبان نہ کی آکھے گا آواز آئی اے مالک بن دینار اے دا ہاتھ تیرے ہاتھ اندر سی ہاتھ اندر سی اس واسطے نہیں جلیا اینو آخ لیدا ہو کے آئے دیکھی چاندا کہ نہیں جاندا میں تے تیرے ہتھاں دی قدر پیا مجوسی دا ہاتھ جائے ولی دے ہاتھ اندر تے اونوں اگ نہیں جلاندی تے جے سنیاں دا ہاتھ جائے سیاست دے پال دے ہاتھ شان شان لسانی دے ہاتھ اندر محدث اعظم دے ہاتھ اندر او لوگو امام احمد رضا دے ہاتھ اندر ولی اللہ دے نگاہ کر کے تقدیر بدل دین دے لکھ لوح قلم والی تحریر بدل حضرت محاوت دین نقشبند رحمت اللہ علیہ بخارے تو چلے تے کابل تشریف لے آئے امیر کابل نے آپ دی بیعت کیتی وزیراں مشیراں بیعت کیتی بادشاہ دی نوکرانی کہن لگی پیرا میں بیعت کراں کی ملے گا
کی ملے گا فرمایا جڑے وظائف میں دساں گا قران و سنن دا جڑے احکام نے دساں گا عمل تو کریں اوکھا ویلا تیرے تے آ جائے گا آواز تو ماری آ میں جاؤں شیطان آ گیا راضی خدا ہے فرمایا ہے ایک دلیل دو تین چار پانچ دس بیس سو دو سو تین سو سٹھ ایک نہیں تین سو سٹھ دلیل شیطان رد کرتا چلا گیا شیخ نجم الدین کبریٰ دور دراز دریا دے کنارے تے بیٹھے نے تقوان فراست المومن فإنه ينظر بنور الله مومن دی فراست کو ڈرو رب دے نور نال ویندا ہوندا ہے لوگو شیخ نجم الدین کبریٰ پیرو مرشد امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ دے پانی دا چھٹا مار کے فرمایا اور رازی کیوں نہیں کہندا میں بغیر دلیل تو خدا نو اشرف علی تھانوی دیوبندیاں نے مفسر قرآن لکھدا ہے پیر ہوے کامل پیر ہوے کامل پیر ہوے اطہر اشرفی نو دامت برکات مول علیا تجزیہ نہ کہندا ہوے کامل ہوے کامل ہوے فرمایا مردیاں وقت تیرا ایمان بچا لے گا مردیاں وقت پیر تیرا ایمان بچا لے گا پیر نے آکھیا او مرید نہیں ہے تو میری بیعت ہوئے گی جو میں تینوں قرآن و سنت دے احکام دساں گا عمل تو کریں اوکھا ویلا آ جائے گا آواز تو ماری تے آ میں جاواں گا امام الانبیاء علیہ السلام دے غلام جس نے بیعت ہوئی ہے بہاوت النچمند رحمت اللہ علیہ دی امیر کابل بھی بیعت کیتی ہے وزیراں مشیراں بیعت کیتی ہے ہویا کی ہے جس نے بیعت دا صلہ ملیا ہے بادشاہ نے تجاوریاں چا پریشانی آ گئی مصیبت آ گئی ہے لوگاں پتا چلے بادشاہ محل چوری نہیں کرنی یہ گل ہوئی ہے ستویں چوبارے جلاد نے چاڑیا ہے آخر لگا کوئی آخری خواہش ہے نفل پڑے نے بخارے وال مو کر کے آخیا پیرا تسا نماز پڑھنی ہے میں نماز کی پابندی کی تسا وظائف دسے نے میں وظیفے پڑھے نے میں اپنا کام پورا کر دی رہی ہوں جو تسا حکم فرمایا سی میں اس پہ عمل کر دی رہی ہوں اے پیرو ان ویلا آخری آ گیا ہے ان تواڈے وعدے دا وقت ہے تسا آخیا سی عمل تو کری اوکھا ویلا آیا جائے گا آواز تو ماری حاضر میں ہو جاواں گا پیرا کرم فرما دے ہویا کی ہے جس نے جلاد نے تھکا دتا ہے ستویں چوبارے پر چھویں تے آئیے لوگاں دے دل تھک تھک دا کر دے ہیں پنجویں تے آئیے لوگاں دی چیخاں نکل گئیاں نہیں اے جس نے زمین والا آ رہی ہے لوگ حیران پریشان نے جس نے غلام پیر دی مرید نہیں زمین تے آئی ہے اس طرح جویں پھلاں دی سیج تے سُتی ہوئی ہے جس نے ہوش ہو گئی ہوش آیا کہ حضرت خواجہ بہاؤ الدین نقشبند سامنے کھڑے نے اکھا کھول کے آندی ہے وے پیرا کدوں آئے فرمایا نی تو چوارے ہو چلی سے میں بخت تو چوبارے ہو چلی سے تے میں
ਬੁਖਾਰਿਓ ਚੱਲਿਆ ਸਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਨਾ ਆਤੀ ਕਭੀ ਕਬਲਾ ਅਈ ਯਤਦਾ ਇਲੈ ਕਾ ਤਰਫੁ ਸੁਲੇਮਾਨ ਪਿਆਰੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹੈ ਕੋ ਮਲਕਾ ਬਲਕੀਸ ਦੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਖਤ ਲਿਆਏ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਹੈ ਜੇ ਉੱਠਿਆ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਇਹ ਮਜਲਿਸ ਬਰਖਾਸਤ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜਲਦੀ ਚਾਹੀਦਾ ਬਹਿ ਜਾ ਉਹ ਜਿੰਨਾ ਬਹਿ ਜਾ ਉਹ ਜਿੰਨਾ ਬਹਿ ਜਾ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਤੂੰ ਤਾਂ ਚੜੇਲ ਵੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨੱਚ ਹੈ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਜਿਨ ਬਹਿ ਗਿਆ ਆਪ ਦੀ ਉਮਤ ਦਾ ਵਲੀ ਉੱਠਿਆ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਆਸਫ ਬਿਨ ਬਰਖੀਆ ਹੈ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਆਨਾ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਉੱਚੀ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਨਾ ਆਨਾ ਮੈਂ ਆਦੀ ਕਬੀ ਕਬਲਾ ਹੈ ਜੰਤ ਜਲਾਈ ਲਈ ਕਾ ਤਰਫੁਕ ਐ ਪਿਆਰੇ ਸੁਲੇਮਾਨ ਜੇ ਮਲਕਾ ਬਲਕੀ ਉਹ ਚੁਬਾਰੇ ਉਹ ਚੱਲੇ ਤੇ ਉਹ ਬੁਖਾਰੇ ਚੱਲਣ ਤੇ ਤਵੀ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਰਾ ਮਾਰਨ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਕਿ ਛੱਡ ਦੇ ਨਾਰਾ ਨਾ ਮਾਰਨ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੁਣ ਛੱਡ ਦੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਨਾਰੇ ਵਾਲੀ ਸੀ ਨਾਰਾ ਵੀ ਕਹਿਲਵਾ ਕੇ ਕੀ ਆਖਿਆ ਇਹ ਗੱਲ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਨਾਰੇ ਵਾਲੀ ਸੀ ਤਿਵੇਂ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਤਿਵੇਂ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਮੰਨਣਾ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਗੌਸ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਰੱਬ ਆਂਦਾ ਗੌਸ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਹੁਕਮਾਂ ਦੀ ਪਾਸਦਾਰੀ ਕਰਦਾ ਨਾ ਅਮਲ ਕਰਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਨ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਹੁਕਮ ਫਰਮਾਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਦਾ ਬੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਕੁਨ ਦਾ ਮਜ਼ਰ ਬਣਾ ਦੇ ਉੱਚੀ ਸਾਰੀ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹਾਂ ਇਹ ਗੌਸ ਪਾਕ ਮੈਂ ਤੇ ਦਰ ਦਾ ਕੁੱਤਾ ਵਾਂ ਨਾ ਗੌਸ ਪਾਕ ਦੇ ਤੇ ਤਕਰੀਰ ਗੌਸ ਪਾਕ ਦੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਕੌਣ ਦਾ ਮਜ਼ਰ ਬਣਾ ਮੁਤੀਏ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਮੁਤੀਏ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਰੱਬ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਹੁਕਮਾਂ ਦੀ ਪਾਸਦਾਰੀ ਕਰੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਕੌਣ ਦਾ ਮਜ਼ਰ ਬਣਾਉਣਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਕੌਣ ਦਾ ਮਜ਼ਰ ਬਣ ਗਿਆ ਬਹਾਵਦੀ ਨਕਸ਼ ਬੰਦ ਬਹਾਉਦੇ ਨਕਸ਼ਮਾਨ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਕੌਣ ਦਾ ਮਜ਼ਰ ਬਣ ਗਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਕੌਣ ਹੋ ਜਾ ਫਾਇਆ ਕੌਣ ਹੋ ਗਿਆ ਜ਼ਮੀਨ ਬਣ ਗਈ ਅਸਮਾਨ ਬਣ ਗਿਆ ਸਿਤਾਰੇ ਬਣ ਗਏ ਸੂਰਜ ਬਣ ਗਿਆ ਚੰਦ ਬਣ ਗਿਆ ਇਨਸਾਨ ਬਣ ਗਏ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਬਣ ਗਈ ਕੌਣ ਫਾਇਆ ਕੌਣ ਕੌਣ ਫਾਇਆ ਕੌਣ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਆ ਜਾ ਆਇਆ ਤੂੰ ਚੁਬਾਰਿਓਂ ਚਾਰ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਕੌਣ ਦਾ ਮਜ਼ਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਬੰਦੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਮੁਸੱਲੇ ਦੇ ਖਲੋ ਕੇ ਉਹਦੀ ਨਹੀਂ ਮੋੜਦੇ ਫਿਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਮੋੜਦਾ ਉਹਦਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਲੱਗ ਜਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਵਬਤਗੂ ਇਲੈਹਿਲ ਵਸੀਲਾ ਵਾ ਆਖਿਰ ਦਾਵਾ ਯਾਨੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ